مدينا. حدثنا الشيخ الفاضل أبو عبد المنان أحمد الصديق السبتي قال حدثني الشيخ أبو مسعود محمود أحمد حسن بن محمد رحمن عن فضيلة العلام يحب السنة كاتم الشرك والبدع الشيخ أبي محمد عبد الستار المحدث الذهبي عن أبيه الشيخ العلامة وفي سنة أبي محمد عبد الوهاب الملباني عن الشيخ العلامة السيد نبيل سيد الذهلبي عن الشيخ محمد إسحاق الذهلبي عن الشيخ شاعي عبد العزيز الذهلبي عن أبيه الشيخ علي ولي الله أحمد بن عبد الرحيم الذهلبي حوى أجاد الشيخ العلامة منصور الرحمن عن الإمام الشوكاني حوى أجاد الشيخ العلامة منصور الرحمن عن الشاه عبد العزيز عن أبيه الشاه ولي الله عن الشيخ أبي طاهر المدني عن أبيه الشيخ إبراهيم الكردي عن الشيخ أحمد الكشاشي عن الشيخ أحمد بن عبد القدوس الشمالي عن الشيخ شمس الدين محمد بن أحمد الرملي عن الشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري عن الشيخ حافظ الحجة شهاب الدين أحمد بن علي بن الحجر العسقلاني عن الشيخ زيد الدين إبراهيم بن أحمد التنوخي عن الشيخ أحمد بن أبي طالب الهجان عن الشيخ حسين بن مبارك الزبيدي عن الشيخ أبي الوقت عبد العوض بن عيسى الفروي عن الشيخ أبي الحسن عبد الرحمن بن مظفر الداوودي عن الشيخ أبي محمد عبد الله بن أحمد السرخسي عن الشيخ أبي عبد الله محمد بن يوسف الفربري عن الإمام الجليل الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة الجعفي البخاري رحمهم الله تعالى ومتعنا بفنونهم وعلومهم آمين. قال باب قول الله تعالى ونزعوا الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد القساس العدل بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر. حدثني أحمد بن وشكاب حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعكاء عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى قال كان النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بعد الحمد والصلاة، حدثني محمود بن محمود أحمد حسن حفظه الله قال حدثني الشيخ عبد الغفار السلفي رحمه الله وقال حدثني محمد عبد الستار الدهلوي رحمه الله وقال حدثني محمد عبد الوهاب المحدث الدهلوي رحمه الله وقال حدثني السيد سيد الكل الشيخ نذير حسين محدث الدهلوي وبعده سند معروف. وقال محمد بن اسماعيل: باب قول الله تعالى: ونذر الموازين القسط ليوم القيامه، وان اعمال بني ادم وقولهم يؤذى. وقال مجاهد: القسط سلعه للروميه، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، واما القاسط فهو الجائر. حدثنا احمد بن شهاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن ابي زرعه عن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان للرحمن، خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ہر قسم کی تعریفات، ہر قسم کی کبریائی، ہر قسم کی بڑائی اللہ رب العالمین کے لیے، جو پوری کائنات کا اکیلا ہی سچا معبود ہے. درود و سلام سید المرسلین شفیع المذنبین سید الاولین والآخرین امام الانبیاء والمتقین حبیب اللہ احمد مصطفیٰ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی پر. سامعین محترم، آج آپ حضرات کو دیکھ کر
اور یہاں اسی کام کرنے پر بہت خوشی ہو رہی ہے کہ اس سن سے پسماندہ علاقے کے اندر بھی قال اللہ اور قال رسول کی صدائیں بلند ہو رہی ہیں اور اس حوالے سے میں مبارکباد دیتا ہوں اپنی جماعت کے امیر مولانا عبدالرحمن السلفی حفظہ اللہ اور شیخ پروفیسر حافظ محمد السلفی نائب علی جماعت قربائے بیاری کہ جو شیخ بدیع الدین راشدی رحمہ اللہ کے بعد سندھ کے علاقے میں سب سے زیادہ کام کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اور یہاں کی انتظامیہ شیخ ابراہیم نبڑیو شیخ الحدیث شیخ احمد صدیق حفظہ اللہ اور دیگر اساتذہ اکرام کی مبارکباد کے مستحق ہیں اور یہاں کی جماعت بھی مبارکباد کی مستحق ہے کہ یہاں انہوں نے اس مدرسے کو کامیاب بنانے میں نہ صرف اپنا مال خرچ کیا بلکہ اپنے بچوں کو بھی دینی تعلیم پر لگایا جو ان کے لیے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی صدقہ جاریہ بنے اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان بچوں کو والدین کے لیے صدقہ جاریہ بنے اور جو ہماری شہو خدمات سر انجام دے رہے ہیں شیخ مطیع الرحمان صاحب حضرت کی اپنے بھائی مولانا ابراہیم جوناگڑھی اور ہمارے بہت ہی پیارے استاد شیخ عبدالحنان سامرودی جو آپ کے سامنے انشاءاللہ کتاب میں فرمائیں گے ان شیوخ نے آپ کے لیے وقت دیا آپ کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ ان کو ذوق اور شوق سے سنیں اور اپنی دنیا اور آخرت دونوں بہتر بنائیں سامعین محترم آپ جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جب انسانیت کے باپ حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا انہیں جنت کے اندر بسایا ان کی بیوی کو ان کے ساتھ بسایا شیطان کو یہ بات ناگوار گزری کہ آدم اور اس کی بیوی سکون سے رہے ان کی اولاد سکون سے رہے اس نے بہکایا درخت کا پھل کھلوایا اور پھر جنت سے نکلوایا اور جب آدم علیہ السلام دنیا کے اندر آئے اس دوران اللہ تعالیٰ نے اس انسانیت کو شیطان کے چنگل سے بچنے کے لیے اس انسانیت کو کامیاب زندگی گزارنے کے اصول سکھانے کے لیے ایک اصول دے دیا ایک ضابطہ دے دیا اور کیا فرمایا فَإِمَّا يَعْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًى اے آدم آپ دنیا میں چلے جاؤ آپ کی اولاد بھی دنیا میں رہے گی جب بھی میری طرف سے کوئی ہدایت آئے جب بھی میری طرف سے کوئی رہنمائی آئے اس دوران آپ نے اس کو قبول کرنا ہے اور جو اس رہنمائی کو قبول کرنے گا فلا یضل ولا یشقا نہ وہ دنیا کے اندر گمراہی میں رہے گا نہ وہ بدبختی کا شکار ہوگا اب اللہ تعالیٰ نے اس ہدایت دہانی کے لیے آدم علیہ السلام سے لے کر آخری جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک انسانیت کی ہدایت کے لیے نبی بھیجے رسول بھیجے کتابیں دی اور ہمارے پیارے نبی علیہ السلام پر جو کتاب نازل ہوئی اللہ نے یہ ذمہ داری لگا دی یہ کتاب کتاب حق ہے اس کو یاد کرنا اس کو سمجھنا اس پر عمل کرنا اس میں تمہاری کامیابی ہے اور اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں کیا فرمایا اتبعوا ما اوحی الیکم من ربکم تم نے پیروی کرنی ہے
تم نے کوئی دین ماننا ہے تو وہ ماننا ہے جو تمہارے رب کی طرف سے نازل ہوا ہے. دنیا کے لوگوں کا بنایا ہوا دین دین نہیں ہوتا. اور اللہ نے قرآن کریم نازل فرما کر یہ اعلان فرما دیا الذین آمنوا بما نزل علی محمد فهو الحق من ربهم. جو اللہ نے محمد پر قرآن اتارا ہے, جو اللہ نے محمد پر سنت کو اتارا ہے, یہی تمہارے لیے حق ہے, یہی تمہارا دین ہے. اور اس کو اگر تھامے رہو گے کبھی گمراہ نہیں ہوگے. اللہ کے محبوب پیغمبر جب دنیا سے جا رہے تھے تو اسی بات کی نصیحت کرتے ہوئے گئے ترکتو فیکم ممرئی لن تدلوا ما تمسکتم بهما کتاب اللہ و سنتی. اے لوگو اس وقت تک تم گمراہی سے محفوظ رہو گے جب تک کتاب اللہ کو تھامے رہو گے, جب تک احادیث نبوی کو تھامے رہو گے. صحابہ کرام نے قرآن کو تھاما, صحابہ کرام نے احادیث کو تھاما, اور احادیث کو جاننے کے لیے انہوں نے اتنی محنتیں کی, کوشش کی. اگر خود نہیں جا سکتے تھے تو بالیاں باندھ لی. فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کے بارے میں حدیث مبارکہ صحیح بخاری کے اندر آتا ہے, انہوں نے اپنے پڑوسی سے باری بات رکھی تھی, ایک دن تم جایا کرو اللہ کے نبی سے دین سیکھ کے آیا کرو, دوسرے دن میں جایا کروں گا, میں سیکھ کے آؤں گا, میں تمہیں بتاؤں گا, تم مجھے بتانا. اس طرح انہوں نے اس دین کو جمع کیا, اور اس دین کی حفاظت کے لیے اللہ نے خود ذمہ داری دی. اللہ نے فرمایا اِنَّا نَحْنُ قرآن ہم نے نازل کیا ہے, اس کی حفاظت ہم کریں گے. قرآن کی حفاظت اللہ نے اس طرح کی, لوگوں کے سینوں میں محفوظ کیا, حافظ قرآن بنائے. ابو بکر صدیق کے ذریعے اس قرآن کو جمع کیا, عثمان غنی کے ذریعے ایک کرت پہ متفق کر دیا, یہ قرآن جمع ہو گیا. احادیث نبویہ بھی اللہ کے نبی کے دور کے اندر کی جانے لگی. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے لکھا کرتے تھے, بعض لوگوں نے اعتراض کیا کہ احادیث آپ لکھ رہے ہیں, اللہ کے نبی کبھی غصے میں ہوتے ہیں اور کبھی آپ جو ہے خوشی کی حالت میں ہوتے ہیں, آپ ساری باتیں لکھتے چلے جاتے ہو. انہوں نے اللہ کے نبی کے سامنے یہ اپنا معاملہ رکھا. آپ نے فرمایا اے عبداللہ دکھا کر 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 فوالذی نفسی بیدی, وہ ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, لا یخرج من فمی الا حق, میری زبان سے جو نکلتا ہے وہ حق نکلتا ہے, اور حق کیوں نہ نکلے. اللہ اس بات کی گواہی قرآن میں دے رہا ہے, وما جنت من الہوا ان هو الا وحی یوحا, میرا نبی جو بھی دین کے بارے بات کرتا ہے وہ اللہ کی وحی ہوتی ہے. اور اہل حدیث اسی لیے کہتا ہے کہ اللہ کی دین صرف دو چیزوں پر مشتمل ہے, ایک اللہ کے قرآن پر اور دوسرا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان. اب اس کی حفاظت ہوتی رہی. سن 40 ہجری کے اندر بہت سے لوگ ایسے داخل ہو گئے دار الاسلام میں جو اسلام کو بدنام کرنے کے لیے داخل ہوئے, انہوں نے اس دین کے اندر احادیث کرنا شروع کر دی, اپنی طرف سے حدیثیں بنا بنا کر یہ پیش کرنا شروع کر دی. اس دوران محدثین کھڑے ہو گئے, انہوں نے کہا اللہ کے پیغمبر کی احادیث کو جمع کیا جائے. امام مالک مدینہ کے اندر جو ہے وہ احادیث لکھنے کے لیے بیٹھتے ہیں, اور ایک کتاب انہوں نے موطأ امام مالک لکھی. امام اسحاق بن عبیدہ جو ہے مسند اپنی لکھتے ہیں, عثمان بن ابی بکر ایک مسند لکھتے ہیں, عثمان بن ابی شیبہ ایک مسند لکھتے ہیں. یہ ساری کتابیں جو ہے انہوں نے اس لیے لکھی اللہ کے نبی کی یہ احادیث محفوظ ہو جائیں, اور یہ آگے جو ہے اللہ کے پیغمبر کی حدیث کے مطابق پہنچتی چلی جائیں. کہ بھائی وہ علمی مرب آیا, ایک حدیث بھی تمہیں پتا چل جائے, ایک آیت بھی پتا چل جائے تو آگے دوسرے لوگ. آخر اس دوران کچھ صحیح احادیث بھی, ضعیف احادیث بھی. امام بخاری رحمت اللہ علیہ اس دور کے اندر پیدا ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے حدیث کے اندر خدمت کے لیے اگر انتخاب کیا سب سے بہترین تو امام بخاری کا کیا. ان کے اساتذہ بھی حیران رہ گئے. ان کے ایک استاد اظہار سن رہے ایک دن کہتے ہیں اے امام بخاری,
کہتے ہیں اُدھر میرے استاد سے مطالبہ کیا خواہش ظاہر کی ادھر میرے دل کے اتنا خیال آیا ان کے ضرور ایسا کام کرنا چاہیے میں رات کو سوتا ہوں میرے مجھے خواب آتا ہے میں کیا دیکھتا ہوں اللہ کے پیغمبر مجھے خواب میں نظر آئے اور میں جو ہے اللہ کے پیغمبر کے اوپر سے مکھیاں اور موزی جانور جو ہے وہ ہٹا رہا ہوں میں نے اس کی ساکل علماء سے پوچھی انہوں نے کہا اس کے اندر اپنی صلاحیتوں کو استعمال کیا کتاب لکھنا شروع کر دی اور 3 لاکھ احادیث ان کو یاد ہیں بعض روایات میں آتا ہے 6 لاکھ احادیث ان کے اندر بڑی تحقیق کرتے ہیں ان کی شرائط کے مطابق جو حدیث آتی ہے اس کو لکھتے ہیں اور اہل حدیث کا امتیاز یہ ہے کہ اپنی ہر بات سند کے ساتھ پیش کرتا ہے اس بچے نے شروع سے لے کر اور بیچ میں ایک راوی کی حضرت نہیں ہوا یہ بہت بڑا اہل حدیث کے لیے اعزاز ہے یہ کسی اور مسئلے کے اندر آپ کو یہ امتیاز نہیں ملے گا اور یہ سچائی کی علامت ہے اس کے ذریعے حق اور باطل واضح ہو جاتا ہے اور امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ نے سند کے حوالے سے بڑی اہم شرائط لگائی ان کی شرائط اتنی زیادہ اہم ہیں امام مسلم رحمت اللہ علیہ ان کے شاگرد ہیں شرائط کے اس حوالے سے کیا کہتے ہیں نکاح بھی ان کے ضروری ہے کہ استاد اور شاگرد دونوں کا ایک جگہ اجتماع ہوا ہو تب جو ہے وہ اتصال سنت ہوگی وغیرہ جو ہے وہ اتصال سنت نہیں ہوگی اور امام ابن سیرین کہا کرتے تھے کہ الاسناد من الدین دین کا جو حصہ ہے یہ سنت ہے سنت ضروری ہے جب تک حدیث کے اندر کوئی غلط چیزیں داخل نہیں کی اس دوران حدیثیں ہر ایک بندے سے لے لی جاتی تھی لیکن جب کئی لوگ سامنے آ گئے احادیث کے اس کے اندر انہوں نے مداخلت شروع کر دی اس دوران وہ حدیثین کا یہ اصول بن گیا کہنے لگے سمو لنا رجال اپنے استادوں کے نام پیش کرو ان سے تم نے حدیث سنی ہے ان کا منہج کیا ہے ان کا طریقہ کیا ہے ان کا مذہب کیا ہے ان کے منہج کو دیکھ کر جو ہے وہ حدیث سن جائے گی جو قبیلہ اہل سنت جو ہے اہل سنت کو دیکھا جاتا ان کی حدیث لی جاتی اہل بدعت کو دیکھا جاتا فلا جو خدا حدیث ہو ان کی حدیث سے نہیں چھوڑ دی جاتی امام بخاری نے حصول پر یہ کتاب جو ہے مرتب کی اور میں نے اپنی سیاست پڑھائی اللہ کے فضل سے جو علم امام بخاری کی بخاری کے اندر سے ملتا ہے اسی طرح حدیث کے اندر محدثین یہ بات کہنے پہ مجبور ہو گئے فقہ الحدیث کی تراجم میں امام بخاری کی جو فقہ ہے فقہ البخاری کی تراجم میں امام بخاری نے جو ابواب لکھے ہیں ان کے اندر امام بخاری کی فقہ کردار ہوتا ہے ہر باب کسی نہ کسی مرتد فرقے کا باطل فرقے کا رد ہے اس کے اندر اور امام بخاری نے رد کرنے کے لیے اتنا پیارا علوم اختیار کیا ہے کہ انسان جو ہے وہ حیران رہ جاتا ہے کہ اس کے اندر سب سے پہلے قرآن کی آیت پیش کرتے ہیں پھر اس کے بعد اللہ کے پیغمبر کی صحیح حدیث سند کے ساتھ پیش کرتے ہیں اور ایک حدیث کو کئی کئی بار لے کر آتے ہیں تاکہ کوئی شک نہ رہے کوئی وہم نہ رہے کوئی پوشیدگی نہ رہے ہر چیز کو واضح کرتے ہیں اور انہوں نے بخاری میں بھی ان ابواب کو لکھتے وقت یہی سامنے چیزیں رکھتے ہیں یہ آخری باب جو ہم پڑھ رہے ہیں یہ آخری باب جو بچے نے آپ کے سامنے پڑھا اس میں بھی امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنے دور کے باطل فرقوں کا رد کیا ہے کون سے باطل فرقے معتزلہ ان کا عقیدہ یہ تھا کہ کل قیامت کے دن کوئی تراز نہیں رکھا جائے گا کوئی اعمال نہیں تولے جائیں گے شبریہ کا عقیدہ تھا اعمال نہیں تولے جائیں گے اس لیے کہ جب اللہ خود بندے سے کام کروا رہا ہے تو اس کا حساب لے
کائنات میں زیب نہیں دیتا اور انہوں نے بہت سی قابلہ تے فاصلہ کی. امام بخاری رحمت اللہ علیہ فوراً میدان میں آئے. آج بھی ان کی جراثیم اس قوم کے اندر موجود ہیں. اسی لیے امام بخاری نے یہ باب باندھ کر سب سے پہلے آئل کا حوالہ دیا کر سب سے پہلے ان کا موقف کیا ہے. جہمیہ اور جامعہ کے بعد فرقے اور معتزلہ اور جبریہ ان کا عقیدہ یہ ہے کہ انسان جب کل قیامت پہ جائے گا اس کے لیے کوئی میزان نہیں رکھا جائے کوئی ترازو نہیں ہوگا. امام بخاری نے سب سے پہلے آج پیش کی ونضع الموازین القسط یوم القیامہ. اے دنیا کے لوگوں یہ سمجھ لو اللہ نے دنیا کا جو نظام بنایا ہے یہ حساب و کتاب کے لیے بنایا. الذي خلق الموت والحیات لیبلوکم ایوکم احسن عملا. اللہ نے کہ موت اور زندگی رکھی اس لیے ہے انسانوں کو موت اسی لیے دینی ہے زندگی اس لیے رکھی ہے کل قیامت کے دن اس زندگی کے ایک ایک لمحے کا اللہ نے حساب دینا ہے. اس لیے کہ جب اللہ نے انسان کو پیدا کیا اس دوران اسے کوئی بیکار پیدا نہیں کیا اور جب سب انسان جمنا اللہ فرماتے ہیں ایک قطرہ پانی سے ہم نے اس کو بنایا مختلف انداز میں ڈال کر اس کو خوبصورت انسان بنا کر دنیا میں ہم لے کر آئے. کیا ہم ان کو اب چھوڑ دیں گے اب اس کا حساب نہیں دیں گے. اب یہ جیسے چاہے اپنے دنیاوی معاملات کرے جیسے چاہے اپنی عبادات کرے جیسے چاہے دنیا میں زندگی گزارے نہیں اس کے ہر ہر معاملے کا حساب ہوگا اور اس کو قیامت کے دن جو ہے میزان رکھیں گے. میزان کیسا ہوگا نزع الموازین القسط وہ انصاف والا میزان ہوگا. اس کے اندر کوئی کسی کے ساتھ زیادتی نہیں ہوگی ہر ایک کو اس کا اس کو بدلہ دیا جائے گا چھوٹے سے چھوٹا عمل بھی. آگے چل کر کیا کیا فرماتے ہیں فلا تظلموا احدا شیئا کسی آدمی پر کوئی ظلم نہیں ہوگا. ظلم اور عدل کی تعریف بھی سمجھو. آج ہم ظلم کہتے ہیں کسی کا حق مار دیا جائے آج ہم ظلم کہتے ہیں کسی کو تھپڑ مار دیا جائے ظلم یہ نہیں ہے. ظلم اللہ کس کو بیان کرتے ہیں. ظلم کی عربی زبان میں تعریف یہ ہے کہ کسی چیز کو اس کی اصل جگہ سے ہٹا کر دوسری جگہ رکھ دینا یہ ظلم ہوتا ہے. عدل کہتے ہیں کسی چیز کو اس کی اصل جگہ پہ رکھ دینا یہ عدل ہے اور ظلم کہتے ہیں اصل چیز سے ہٹا کر دوسری جگہ رکھ دینا. اب عبادت اللہ کا حق ہے اللہ عبادت اللہ کا حق ہے نظر و نیاز اللہ کا حق ہے سجدہ اللہ کا حق ہے اطاعت اللہ کا حق ہے بندگی اللہ کا حق ہے. جب کوئی بندہ اللہ کا حق غیر کو دیتا ہے وہ بندہ ظالم کہلاتا ہے. ایک مرتبہ اللہ کے پیغمبر نے کیا آیت مبارکہ تلاوت فرمائی الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون. وہ لوگ جو ایمان لائے اور ان کی زندگی میں کوئی ظلم کی ملاوٹ نہیں کل کے قیامت کے دن یہ ہدایت پا جائیں گے ان کو راحت ملے گی. صحابہ کرام پریشان ہو گئے اللہ کے پیغمبر ظلم کس سے نہیں ہوتا ہم سے ظلم بھی ہو جاتا ہے غلطیاں ہو جاتی ہیں. اللہ کے محبوب پیغمبر نے فرمایا جہاں ظلم سے مراد وہ نہیں جو تم سمجھ رہے ہو. ظلم سے مراد لقمان علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو کہا تھا ان الشرک لظلم عظیم. شرک جو ہے یہ ظلم عظیم ہے. شرک کو ظلم کیوں کہا گیا اس لیے کہ پیدا اللہ نے کیا تھا رزق اللہ دیتا ہے اولاد اللہ دیتا ہے عزت اللہ دیتا ہے ذلت اللہ دیتا ہے دنیا کے معاملات سارے اللہ دیتا ہے اور پھر یہ بندہ اللہ کی عطا کرتا چیز کو غیروں کے سامنے جب جھکاتا ہے تو یہ ظلم بن جاتا ہے اور یہ ایسا ظلم ہے اللہ سارے ظلم معاف کر دے گا یہ کہ یہ ظلم معاف کر دے گا. ایسے ظالم کے لیے اللہ جنت کو حرام کر دے گا. وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةَ. جو شرک کرے گا اللہ اس کو جنت میں داخل کبھی بھی نہیں کرے گا دوسرے کو اللہ جنت میں پھر بھی داخل کر دے گا. اس لیے میرے پیارے بھائیو شرک سے تائب ہو جاؤ اور شرک کو چھوڑ دو اللہ کے موافق بندے بن جاؤ پھر آپ کے اعمال کی ہوئے وزن نہ کوئی اعمال کا وزن نہیں. اور آگے چل کر کیا کیا فرماتے ہیں ان کا نام اس کا حبت من خردل اتا
اتینا بها، اگر وہ رائی کے دانہ کے برابر بھی کوئی نیکی ہوگی نا، رائی کے دانہ کے برابر بھی اللہ اس کو بھی جو ہے وہ لے کر آئے گا۔ وکفا بربنا حاسبین، اور ہم حساب لینے کے لیے کافی ہیں، ہم پورا پورا حساب لیں گے، کوئی کمی پیشی نہیں کریں گے۔ دوسرے مقام پر سورۃ لقمان میں اللہ فرماتے ہیں، انہوں نے اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے کہا، یا بنی انھا ان تکم مثقال حبۃ من خردل، اگر ایک ذرہ کے برابر بھی کوئی چیز ہوگی، فتکون فی صخرت او فی السماوات او فی الارض شاہد بہ اللہ۔ اے میرے پیارے بیٹے، سمجھ سوچ کر زندگی گزارنا، اس لیے کہ ایک ایک ذرے کو اللہ نے قیامت کے دن حاضر کرنا ہے، اور اس کا پھر جو ہے تمہیں جواب دینا پڑے گا، اس کا تمہیں حساب دینا پڑے گا۔ اور کئی مقامات پر اللہ نے اس بات کو ذکر کیا، وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، جو ایک ذرہ کے برابر بھی نیکی کرے گا، قیامت کے دن وہ نیکی اس کے سامنے لائی جائے گی۔ اگر ذرہ کے برابر بھی گناہ کرے گا، وہ بھی اس کے سامنے لایا جائے گا۔ یہ کتنی سخت آیت ہے، ایک ذرہ کس کو کہتے ہیں؟ اگر سورج کے سامنے آپ ذرا دیکھیں تو ہلکے ہلکے ذرات نظر آتے ہیں، اس کو عربی زبان میں ذرہ کہتے ہیں۔ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں بھی اللہ قیامت کے دن لائے گا، اور نامہ اعمال کے اندر یہ رکھی جائیں گی، اور پھر اس کا حساب و کتاب ہوگا، اس کا حساب و کتاب ہوگا۔ میرے بھائی بہن، سوچ کر زندگی گزارو، دنیا کی زندگی ایک ایک لمحہ بڑا قیمتی لمحہ ہے، اس کے ہر لمحے کے بدلے میں مجھے بھی آپ کو بھی حساب دینا ہے۔ اور حساب کا طریقہ کیا ہوگا؟ پہلے اللہ کی نتی کی گنتی کریں گے، کتنی نمازیں ہیں، کتنے روزے ہیں، کتنے جو ہے وہ حج کیے ہیں، یا کتنے جو ہے وہ زکات کیے ہیں، یہ ساری گنتی۔ پھر اس کے بعد کیا ہوگا؟ اس کے بعد باقاعدہ ترازو معتبر نے کہا ترازو نہیں رکھا جائے گا، ترازو کی کوئی حقیقت نہیں۔ کیوں کہہ رہے ہیں کہ اعمال جو ہے دنیا کے اندر تین چیزوں کا وجود ہے، ایک ہے شوہر، ایک ہے عرب، ایک ہے جسم۔ شوہر کا وزن ہوتا ہے، وہ تولا جاتا ہے، وہ کوئی اس کا انسانی نہیں ہے۔ جسم جو ہے اس کا بھی وزن ہوتا ہے، یہ بھی تولا جاتا ہے، لیکن عرض کا جو ہے وزن نہیں ہوتا، یہ وزن ہو نہیں سکتا ہے اس کا، یہ معلوم ہوتا ہے۔ جیسے انسان نے نماز پڑھی ختم ہو گئی، قرآن کی تلاوت بھی ختم ہو گئی، اب جو ہے ان کا اعادہ ممکن نہیں، اور جس چیز کا اعادہ ممکن نہیں، بدل بھی ممکن نہیں۔ باطل باطل جو ہے انہوں نے اختیار کیا کہ جی اعادہ ممکن نہیں، اگر بالفضل ان کا اعادہ ممکن مان لیا جائے کہ اعادہ ہو سکتا ہے، ان کو واپس لایا جا سکتا ہے، تو پھر یہ حکمت اور شکل سے متصف نہیں، یہ بھاری اور ہلکے نہیں ہوتے، یہ انہوں نے اعتراض کر دیا۔ اگر پھر پر بھاری اور ہلکے بھی مان لیے جائیں، تو پھر اللہ تعالیٰ جو ہے اس کو تو بندوں کا علم ہے، یہ وزن کیا جاتا ہے تفاوت علم کے لیے، تفاوت مراتب کے لیے، اللہ کو تو تفاوت مراتب پتا ہے، ضرورت ہی نہیں ہے۔ یہ اپنی عقل پر اللہ کے معاملات کو قیاس کرتے ہیں، اور ان کو یہ پتا نہیں، ہم آؤں گی تم میرا علم الا قلیلا، تمہارا علم قلیل ہے، اللہ کا علم کثیر ہے، اور اللہ نے جو فیصلے کرنے ہیں کثیر علم کی بنیاد پر کرنے ہیں۔ اللہ تعالیٰ جو ہے ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ ہر چیز پر قادر ہے، وہ ہر چیز کو جو ہے وہ وجود میں لانے پر بھی قادر ہے۔ آپ نے وہ حدیث نہیں سنی، قیامت کے دن موت کو لایا جائے گا، اور جنت اور جہنمیوں کے درمیان میں آپ کا فرق کر دیا جائے گا۔ یہ موت کیا ہے؟ یہ عرض ہے، عرض کو لا کر اللہ سامنے ذبح کر رہے ہیں، اس کا وجود سامنے پیش کر رہے ہیں، یہ کیا ہے؟ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ باطل باتیں ہیں، یہ کوئی حقیقت نہیں، اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا کے سامنے ایک اللہ کے پیغمبر نے فرمایا، قیامت کے دن کچھ ایسے لوگ بھی آئیں گے جو سر کے بال چلا کر آئے جائیں گے۔ عائشہ حیران ہو گئی، اللہ کے نبی سر کے بال ایسے لوگ چلے؟ آگے سے آپ نے جواب دیا، جو اللہ پاؤں کے بال چلانے پر قادر ہے، وہ اللہ جو ہے وہ سر کے بل چلانے پر بھی قادر ہے، اس کے لیے کوئی کام مشکل نہیں۔ موازین یہاں پر جمع ہے، موازین جمع کا صیغہ ہے، اب اس کے کئی معنی علماء کرام نے بیان کیے، ایک معنی تو یہ ہے
کہ میزان کئی ہوں گے، مطلب یہ کہ ہر عمل کے لیے الگ الگ ایک ترازو ہوگا۔ میزان کی عربی زبان میں تعریف ہے لہو کفتان و لسان، جس کے دو کرڑے ہوں اور ایک لسان زبان ہوتے ہیں اوپر لٹکانے والا، اب جو ہے اس کے اندر یہ اعمال کو تولا جائے گا، نماز کو علیحدہ، زکات کو الگ ترازو میں، حج کو الگ ترازو میں، زیادہ بندے کے لیے الگ ہوگا۔ لیکن جمہور علماء کہتے ہیں کبھی جمع کا سنگھ جو ہے یہ لایا جاتا ہے تعظیم کے لیے، تقریم کے لیے، عظمت بیان کرنے کے لیے۔ یہاں پر جمع کا جو سیکھا موازین لایا گیا ہے نا، ترازو ایک ہوگا لیکن وہ بہت بڑا ہوگا، اس کی عظمت کے لیے اللہ نے جہاں جمع ذکر کیا ہے اس کی مثالیں قرآن کریم میں موجود ہیں۔ نوح علیہ السلام کی قوم نے رسولوں کو جھٹلایا، مرسلین جمع ہے، یہ عربی زبان جاننے والے جانتے ہیں، مرسلین جمع ہے، جبکہ اللہ کے پیغمبر نوح علیہ السلام ایک تھے، جمع اس لیے لایا گیا کہ وہ عظمت والے نبی تھے، دوسرے آدم ثانی تھے، عظمت کے لیے جمع کا صیغہ بھی لایا جاتا ہے۔ ترازو ایک ہوگا، اس کے اندر تولا جائے گا، لیکن جو ہے اس کے اندر جو تولا جائے گا یہ ساری چیزیں اس کے اندر سما جائیں گی۔ سلسلہ حدیث صحیحہ کے اندر روایت آتی ہے، اللہ کے محبوب پیغمبر نے فرمایا جوزا المیزان یوم القیامہ، قیامت کے دن یہ ترازو رکھا جائے گا، اور اتنا بڑا یہ ترازو ہوگا کہ لو وزن فی السماوات والارض لوزنت، یہ ساتوں آسمان، یہ ساتوں زمینیں ساری کی ساری اگر اس کے ایک پلڑے میں رکھ دی جائیں پھر بھی وہ ترازو نہیں بھرے گا، پھر بھی وہ ترازو نہیں بھرے گا۔ آپ اس سے زیادہ لگا سکتے، اتنا بڑا ترازو۔ فرشتوں نے جب یہ دیکھا کہنے لگے لے اے اللہ یہ ترازو بھرے گا کون، جس کو آسمان نہیں بھر سکے، جس کو زمین نہیں بھر سکتے، یہ بھرے گا کون؟ اللہ نے فرمایا ہے منشی میں اپنی مخلوق میں سے جس کے ذریعے چاہوں گا اس ترازو کو بھر دوں گا۔ اور کیسے اللہ بھرے گا، کس طرح بھرے گا؟ صحیح مسلم کی بات آتی ہے الحمدللہ تملأ المیزان، الحمدللہ تملأ المیزان، یہ الحمدللہ ہم ہر نماز میں پڑھتے ہیں، یہ الحمدللہ پڑھنے کی تعلیم ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا جو بندہ کھانا کھاتے ہوئے ہر رکنے کے بعد الحمدللہ کہتا ہے اللہ اس بندے پر بڑا خوش ہوتا ہے، میرا شکر ادا کرتا ہے، اور یہ کلمہ ایسا ہے کل قیامت کے دن یہ وہ میزان بھر دے گا جس کو آسمان نہیں بھر سکا، جس کو زمین نہیں بھر سکا۔ یہ کون سی مخلوق ہے؟ یہ انسان ہے، یہ جنات ہے، ان کے زبان سے نکلنے والے کلمات اللہ کو اتنے پیارے ہیں کہ میزان کو بھر دیں، اور اس کو بھرنے کے لیے اور بھی اللہ نے طریقے بتائے، اور بھی اللہ نے اسباب بتائے۔ کیا بتایا؟ اسی حدیث کے اندر آ گیا سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم، یہ بہت زیادہ ثقیل ہے، بھاری ہے، ہر انسان کا عمل اس کا نیکیوں کا پرڑا بھاری کرے گا، لیکن کچھ عمل ایسے ہیں جو مختصر ہے لیکن اتنا زیادہ اجر اور ثواب ہے کہ وہ جلدی بھرتے ہیں، ان کلمات میں سے یہ ہیں، اور ان کی تین صفات ذکر ہوئی ہیں ان کلمات۔ سب سے پہلی صفت کیا ہے؟ کلمات، یہ دو کلمے ہیں، یہاں کلمہ کا معنی کلام ہے، کیونکہ عربی زبان میں کلمہ کلام کے معنی میں استعمال ہوتا ہے۔ یا کتاب تعال و الی کلمۃ سواء بیننا و بینکم ان لا نعبد الا اللہ، اللہ نے قرآن میں فرمایا یہ کتاب آ جاؤ ہم ایک کلمہ پر متفق ہو جاتے ہیں جو تمہارے اور ہمارے درمیان مشترکہ ہے، آ جاؤ۔ یہاں اللہ نے کلمہ کو جو ہے یہ اکیلا کلمہ ذکر کیا، اور مراد کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ، اور بھی بے شمار اللہ کلمۃ ہو اللہ، قیامت کے دن جو مجرم ہے وہ کہے گا رب ارجعونی لعلی اعمل صالحا، اے اللہ مجھے دنیا میں دوبارہ بھیج، اب مجھے پتہ چلا ہے کہ تیرا حساب اتنا سخت تھا، مجھے دنیا کے اندر وہ نماز کی باتوں پہ یقین نہیں آتا تھا، اب دوبارہ بھیج۔ اللہ فرمائے گا اللہ کلمۃ ہو قائلہ، یہ کلمہ تھا جو کہنے والے نے کہہ دیا، لیکن اس کی کوئی قدر نہیں۔
شریک کی جائے گا. تو کلمہ کلام کے معنی میں دو کلام ہے, یعنی یہ دو کلام ہیں اللہ کے, اور ان کی کیا صفات ہے؟ سب سے پہلی صفت کیا ہے؟ حبیب تعالی الرحمن, یہ اللہ کو بہت زیادہ پسند ہے. یہ دو کلمے اللہ کو بہت زیادہ پسند ہے. کلمے کون سے ہیں؟ سبحان اللہ یہ باب حمد ہے, سبحان اللہ یہ اللہ کو بہت زیادہ پسند ہے. کیوں پسند ہے؟ سارے اللہ کے کلمات ہیں, الحمدللہ بھی اللہ کا کلمہ ہے, لا الہ الا اللہ افضل الذکر ہے, لیکن یہ زیادہ پسندیدہ کیوں بن گئے؟ ان پہ غور کیا کرو, یہ کلمہ پسندیدہ کیوں بنا؟ یہ اگر ہم سمجھ جائیں ہماری زندگی میں انقلاب پیدا ہو جائے. یہ کلمہ اللہ کے ہاں پسندیدہ اس لیے ہے کہ سبحان کا معنی ہے اللہ تمام عیوب سے بالکل پاک ہے. اللہ کی بیوی نہیں, اللہ کی اولاد نہیں, اللہ کا باپ نہیں, اللہ کی ماں نہیں, اللہ کا کوئی شریک نہیں, اللہ کے اندر کوئی کمزوری نہیں, اللہ کے اندر کوئی عیب نہیں. ان عیوب سے سب سے پہلے اللہ کو پاک ماننا, اور یہ تو دنیا کے بندوں کو بھی پسند ہے. اگر آپ کے بارے کوئی بندہ کہے جی آپ جو ہے نا کوئی آپ کے اندر جو ہے نا عیب نہیں, تو آپ کتنا خوش ہو جائیں, مجھے بالکل پاک مان لیا. لیکن انسان کے اندر بڑے عیوب ہوتے ہیں, غلطیاں ہوتی ہیں, انسان خطا کا پتلا ہے. واحد اللہ کی ذات ہے جو عیوب سے پاک ہے. جب بندہ کرتا ہے نا سبحان اللہ وابے ہوتے ہی یہ سبحان اللہ یہ مقام الوہیت کو انسان پہنچاتا ہے. مقام الوہیت یہ ہے, سبحان اللہ میں تنزیہ ہے, وابے ہوتے ہی کے اندر کیا ہے؟ اللہ کی تعریفات ساری اللہ کے لیے خاص ہے, یعنی اللہ تمام خوبیوں کو جمع کرنے والا ہے. جتنی اچھائیاں ہیں, جتنی بلائیاں ہیں, جتنی خوبیاں ہیں, جتنی بڑائیاں ہیں, ساری اللہ کے اندر موجود ہیں. اور یہ چیز اللہ کو سب سے زیادہ پسند ہے کہ بندہ یہ کہے اللہ عیوب سے پاک ہے, اور برائیاں بلائیاں اور کمال اس کے اندر پسند ہے. یہ اللہ کو بڑی پسند ہے. اسی لیے یہ جو ہے اس کا وزن بڑھ گیا, اس کا درجہ بڑھ گیا, اور عمر اخلاق وہ بھی اسی کا نچوڑ ہے. اس کے اندر بھی یہ ہے اللہ کا کوئی شریک نہیں, اللہ کی اولاد نہیں, اللہ کا باپ نہیں. سورہ اخلاق جس کو سورت قرآن کہا گیا وہ اسی وجہ سے کہا گیا کہ اللہ کو یہ بات بڑی پسند ہے, اور تعریف بھی اللہ کو بڑی پسند ہے. صحیح بخاری میں حدیث آتی ہے کہ اللہ سے بڑھ کر کوئی تعریف کو پسند نہیں کرتا. یہی وجہ ہے اس نے اپنے قرآن کی ابتدا ہی اپنی تعریف سے کی, الحمدللہ رب العالمین. یہ اللہ کے کلمہ بڑا پسند ہے, حبیب تعالی الرحمن. یہاں پر رحمان اللہ نے استعمال کیا ہے. اور اللہ کے کتنے نام ہیں؟ 99 ہیں, اس سے بھی زیادہ, اس سے بھی زیادہ. 99 تو اللہ کے پیغمبر کی ایک حدیث میں آتے ہیں, لیکن آپ نے یہ بھی فرمایا ہے اللہ سوال کرتا ہوں تجھ سے ان ناموں کے واسطے سے جو تُو نے بتائے ہیں اپنے نبی کے ذریعے, یا مخلوق میں کسی کو بتائے ہیں, یا ان ناموں کے ذریعے جو تُو نے اپنے پاس بات کرتے ہیں کسی کو بتائی. اللہ کے بڑے نام, لیکن ان ناموں میں رحمان کا اللہ نے کہا ذکر کیا. اللہ کے نبی نے کہ حبیب تعالی الرحمان, اس لیے کہ سبحان اللہ کا ثواب بہت زیادہ ہے, اور رحمان کے اندر رحمت بہت زیادہ ہے, اور جب اللہ کی رحمت جوش مارتی ہے تبھی اللہ ثواب زیادہ ہے. اللہ کو اس نام سے پیارا کہ جو اللہ کا نام بہت زیادہ پیارا تھا, وللہ الاسماء الحسنا, اللہ کے بڑے پیارے نام ہیں. ایم ما تدعو فلہ الاسماء الحسنا, اللہ کے جس نام سے بھی پکارو وہ اچھا ہے, لیکن جو نام اللہ کا پیارے ہیں, اور سب سے پہلے اگر آپ غور کریں تو اللہ نے بسم اللہ میں بھی رحمان اور رحیم کا ذکر کیا. پہلے رحمان اور بعد رحمان کے اندر بڑا مبارکہ ہے, اللہ کی رحمت بڑی ہے. اور اس کے بعد آگے دوسری صفت کیا ہے؟ خفیفتان علی اللسان,
جب کہانا حقیقت آنے لگا رحمان تو ذہن میں یہ بات آ رہی تھی کہ جو اللہ کی کلمات پسند ہیں وہ بہت بھاری ہوں گے، ان کا ادا کرنا مشکل ہوگا، کیونکہ جو کسی کی پسندیدہ چیز ہوتی ہے نا وہ زیادہ قیمتی ہوتی ہے، وہ چھپا کر رکھی جاتی ہے، تو یہ قیمتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ بہت بھاری ہوں گے۔ اللہ نے نبی کی زبان سے یہ کہلوایا، کس طرح ہے؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ عربی کی کلمات ہیں، اور عربی کلمات جو ہیں یہ اجمی کلمات سے زیادہ خفیف ہوتے ہیں، ہلکے ہوتے ہیں، آسان ہوتے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ ان کے اندر جو عربی میں حروف شدت ہے ان میں سے صرف ایک عرب با ہے، اور جو حروف استعلاء ہیں جو ثقیل ہوتے ہیں ان کے اندر سے صرف دعا ہے، اور پھر جو شین ہے وہ نہیں آیا، وہ نہیں آیا، یہ جو ثقیل حروف ہیں اس کے اندر استعمال ہی نہیں ہوئے، اور پھر جو ہے خفیف ہونے کی ایک وجہ یہ ہے اس کے اندر حروف ہی نہیں، پھر یہ اسم ہے فعل نہیں، غیر منصرف نہیں، منصرف ہیں۔ یہ ساری عربی زبان آسان بنانے والی، تو یہ آسان ہے، بالکل پڑھنا کوئی مشکل نہیں، اور ثقیلتان فی الانسان، یہ ہے امام بخاری کا اصل ترجمہ سے جو مناسبت رکھنے والا کلمہ، کہ یہ میزان کے اندر بہت بھاری ہوں گے، قیامت کے دن تو ترازو رکھا جائے گا، اس کے اندر یہ بالکل جو ہے بہت زیادہ بھاری ہوں گے، اور اس دن وزن ہوگا، وزن اللہ حق کرے گا، چھوٹی سے چھوٹی چیز بھی، بڑی سے بڑی چیز بھی اس کے نامہ اعمال کے اندر رکھی جائے گی۔ یہاں پر بھی علماء جو ہے کئی احادیث لے کر آئے ہیں، اور ہر حدیث کا جو ہے مدعا یہاں بیان کیا ہے، ایک تو یہ ہے کہ صاحب اعمال کو تولا جائے گا، صاحب اعمال جس بندے نے نماز پڑھی ہے، جس بندے نے قرآن کی تلاوت کی، اس کو تولا جائے، اس کی دلیلیں بھی قرآن میں حدیث میں موجود ہیں۔ کیا دلیل ہے؟ اللہ کے پیغمبر نے فرمایا قیامت کے دن ایک موٹا تازہ آدمی آ لایا جائے گا، بڑا بھاری، اور جب میزان کے اندر اس کو تولا جائے گا تو ایک مچھر کے پر کے برابر بھی اس کا وزن ہوگا۔ پھر آپ کی آیت مبارکہ پڑھ کر سنائی، فلا نعلم لهم يوم القيامة وزنا، قیامت کے دن ہم ایسے لوگوں کا وزن نہیں کریں گے، کیوں؟ اس لیے کہ اس بندے نے عمل تو کیے ہوں گے لیکن عمل جو ہے وہ اس کی شرائط ہے قبولیت کی وہ پوری نہیں، کوئی عمل کا فائدہ نہیں۔ اور دوسری طرف عبداللہ بن مسعود کی روایت، ایک دن جو ہے وہ درخت پر کھڑے پتلی پتلی کنڈلیاں صحابہ دیکھ کر مسکرانے لگے، آپ نے کہا بن مسعود میرے صحابہ کیوں ہنس رہے ہو؟ کہا عبداللہ بن مسعود کی دیکھیے بڑی پتلی پتلی کنڈلیاں ہیں، آپ نے فرمایا لا یسکر فی المیزان من احد، قیامت کے دن یہ جو ہے احد پہاڑ سے بھی زیادہ وزنی ہوں گی۔ مطلب کیا ہے؟ کہ انسان کو تولا جائے گا جو عمل کرنے والا ہے، اور دوسرا قول یہ ہے کہ جو رجسٹر جن پر یہ اعمال لکھے جائیں گے ان کو تولا جائے، اس کے بارے میں حدیث موجود ہے، مسند احمد کے اندر بھی ہے، سنن ترمذی کے اندر بھی روایت موجود ہے، قیامت کے دن جو ہے ایک بندہ اللہ کے حضور لایا جائے گا، اس کے اعمال تولنے کے لیے جب اس کے رجسٹر رکھے جائیں گے ایک پرڑے میں، تو فتح مائی علی المیزان وہ گناہوں والا پرڑا جھک جائے گا، فرشتے اس کو جو ہے جہنم کی طرف لے جانے لگیں گے، اللہ کی طرف سے اعلان ہوگا رات وقت دے لو، رات وقت دے لو، جلد بازی مت کرو، جلد بازی مت کرو، ہمارے پاس اس کی جو ہے نا ایک نیکی موجود ہے، اور حدیث میں آتا ہے ایک نیکی جو ہے نا وہ ایک بتاتا ہوگا، ایک جو ہے نا کاغذ پہ لکھا ہوگا لا الہ الا اللہ، اب اس کو ایک پرڑے میں رکھا جائے تو وہ جس پرڑے میں رکھا جائے گا اس کو جو وہ پرڑا بھاری ہو جائے گا نیکی والی۔ اور دوسری بات میں تفسیر ہے، اللہ تعالیٰ اس بندے سے جب وہ اس کے اعمال دیکھے گا اور اسے کہیں گے اے میرے بندے ازلمت کا حفظتی القاتل،
ذرا یہ بتا میرے لکھنے والے نے کوئی تیرے اوپر ظلم تو نہیں کیا؟ اگر ظلم کیا ہے تو بتا دے، کیا تیرے پاس کوئی عذر ہے؟ کیا تیرے پاس نیکی ہے؟ کہے گا اللہ کوئی نیکی نہیں. اللہ فرمائے گا ہاں ہمارے پاس ایک نیکی ہے، اور پھر وہ بتاقہ لائی جائے گی جس پہ کلمہ لکھا ہوگا وہ اس پرڑے میں رکھا جائے گا. تو حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ وہ پرڑا بھاری ہو جائے گا. اس سے پتا چلا کہ جو فرشتے نامہ اعمال لکھتے ہیں وہ رجسٹر قیامت کے دن توڑے جائیں گے. یہ دوسرا قول. تیسرا قول اس کے بارے میں یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ عمل عمل کو عمل کی شکل دیں گے قیامت کے دن. یہ قرآن ایک نوجوان کی شکل میں آئے گا، کہے گا انا عمل کو سارے میں تیرا عمل، یعنی ان اعمال کو شکل دے کر قبر کو توڑا جائے گا. اور چوتھا قول یہ ہے کہ ڈائریکٹ اعمال کو لے جائیں گے. محدثین نے کہا ہے کہ سارے ذاتوں کے بعد کبھی یہ ایک صورت میں اعمال کو لے جائیں گے، کبھی دوسری میں، کبھی تیسری میں. اور ان تمام کا جامع یہ ہے کہ جی اعمال جو ہے یہ بھی تو لے جائیں گے. اگر جو یہ جوہر ہیں لیکن اللہ ہر چیز پر قادر ہے، اور ان کو تولنے پر بھی قادر ہے، اللہ اس کو تولے گا. اور آج اس کی مثالیں موجود ہیں. مثلاً آج جوہر کو بھی پیمائش کیا جاتا ہے، چینی ہے نا، اس کے اندر جو مٹھاس ہے اس کو توڑا جاتا ہے. اور اس کے علاوہ گاڑی کی رفتار جو ہے اس کو توڑا جاتا ہے. تو کوئی بھائی نہیں، اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں. اور اللہ قیامت کے دن جو ہے حساب کتاب کے اندر بڑی گہرائی کے اندر جائے گا. میرے کچھ غلام ہیں، میں ان سے خدمت لیتا ہوں، لیکن ان کے اندر تین برائیاں موجود ہیں. تین برائیاں، یا یقبضوننی، یخونوننی، ویاسوننی. وہ مجھ سے جھوٹ بولتے ہیں، وہ میری خیانت کرتے ہیں، وہ میری نافرمانی کرتے ہیں. اور ہر بندہ چاہتا ہے میرا غلام میری تابع ہو، اور وہ میرے ساتھ میں زیادتی کرتے ہیں. اللہ کے پیغمبر نے فرمایا آپ کیا کرتے ہو؟ کہا انا اضربہم واعصبہم، میں بسا اوقات ان کو مارتا ہوں ان کی برائی پر، اور بسا اوقات میں ان کو برا بلا کہتا ہوں. آپ سے پوچھتا ہے اللہ کے پیغمبر، کل قیامت کے دن کوئی معافی نہیں ہوگا؟ پیارے پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا کان کھول کر سنو اس بات کو، اس حدیث کو. اللہ کے محبوب پیغمبر نے فرمایا یحاسب یوم القیامہ، قیامت کے دن حساب ان کا جائے گا، تیرا بھی اور ان کا بھی. اور یاد رکھ، اگر ان کی خیانت، ان کا جھوٹ، ان کی نافرمانی جو ہے تیری سزا کے مقابلے میں کم ہو گئی، کان فضل اللہ، تجھے فضیلت مل جائے گی، تجھے نیکی مل جائے گی، اور اگر تیری سزا اور ان کی جو ہے برائیاں اور غلطیاں برابر ہو گئی تو لا لکا ولا علیک، نہ تیرے اوپر کوئی ذمہ داری، نہ ان کے اوپر کوئی ذمہ داری، برابر برابر چھوٹ جاؤ گے. اور یاد رکھو، اگر تیری سزا ان کی برائیوں سے، ان کی غلطیوں سے بڑھ گئی تو پھر کیا ہوگا؟ پھر اس وقت پھر ان کو تیری نیکیاں دی جائیں گی. حدیث مبارکہ کے اندر آتا ہے وہ آدمی سائڈ پہ ہو کے رونے لگ گیا، ان کی آنکھوں کی آنکھیں جاری ہو گئے. اللہ کے پیغمبر، آخرت کے معاملات بڑے سخت ہیں، وہاں میں کیسے جو ہے بدلے دوں گا؟ آخرت کے معاملات تو وہ ہیں یوم یفر المرء من اخیہ وصاحبتہ وبنیہ. اس دن بھائی بھی دور چلا جائے گا، خاندان بھی دور چلا جائے گا، ماں باپ بھی دور چلے جائیں گے، کوئی نیکی دینے کے لیے نہیں آئے گا. اللہ کے پیغمبر، اس دن کا معاملہ بڑا سخت ہے، میں اس دن جواب نہیں دے سکتا. اس شہیدوں کا میں آپ کو گواہ بنا کر کہتا ہوں، کلہم احرار، کہ میں نے سارے کے سارے غلام آپ کے سامنے آزاد کر دیے، تاکہ کل قیامت کے دن جو ہے ان غلاموں کی وجہ سے پریشانی کا شکار نہ ہو. آج ہم بھی اپنے مطالعات کے ساتھ شروع کرتے ہیں، ہمیں بھی اس بارے غور کرنا چاہیے، سوچنا چاہیے، تدبر کرنا چاہیے. اللہ کے معاملات بڑے سخت ہیں، اس معاملے میں حساب بڑا سخت ہوگا. اور پیغمبر علیہ السلام نے قیامت کے دن جو میزان کو بھاری کرنے والے اعمال ہیں ان میں سب سے پہلے کیا بتایا؟ سبحان اللہ وبحمدہ.
یہ کلمہ قیامت کے دن جو ہے یہ تمہارے اعمال کو بھاری کر دے گا. اس کے اندر بڑی جامعیت ہے. ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ نے روایت کرتے ہیں ایک دن اللہ کے پیغمبر نے مجھ سے کہا اللہ اخبروں کا بھی آپ کے سلام نہیں اللہ. اے ابو ذر میں آپ کو وہ کلمہ بتاؤں جو اللہ کو سب سے زیادہ پیارا ہے. ابو ذر کہنے لگے بھلا یا رسول اللہ بتائیے ضرور بتائیے ہم تو ایسی باتیں سننے کے مشتاق ہیں. اور صحابہ جو ہے نا صرف مزہ لینے کے لیے نہیں سنتے عمل کرنے. کہا بتائیے آپ نے فرمایا اللہ کو سب سے زیادہ جو پسند ہے کلمات وہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم یہ کلمات اللہ کو بڑے پسند ہیں. اور دوسری روایت میں آیا اللہ کے محبوب پیغمبر سے پوچھا گیا ایوہ کلام میں افضل اے اللہ کے پیغمبر بتائیے کہ سب سے افضل کلام کون سا فضیلت والا کلام بتائیے. فضیلت والے سے مراد جس کو پڑھنے سے ہم بھی فضیلت والے بن جائیں. تو آپ نے کیا فرمایا مصطفى اللہ لملائکتہ ہی اور عبادہ ہی وہ کلمات جو اللہ نے اپنے فرشتوں کے لیے پسند کیا ہوا ہے جو اپنے پیارے بندوں کے لیے پسند کیا ہے وہ کلمہ جو ہے فضیلت والا ہے. یہی وجہ ہے جب آدم علیہ السلام کو اللہ نے نام بتائے اس دوران فرشتوں نے کیا کہا سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا اے اللہ ہمیں علم نہیں دیا ہے. یہ کلمہ اللہ نے فرشتوں کے لیے بھی منتخب کیا بندوں کے لیے بھی منتخب کیا اس کو افضل الکلام بھی کہا گیا. اور تیسری روایت میں آتا ہے کہ اللہ کے پیغمبر سے اس بارے سوال کیا گیا آپ نے فرمایا آپ کو کلام یا اللہ یا اللہ چار کلمے اللہ کو بڑے پسند ہیں سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. یہ کلمات بار بار پڑھا کرو یہ وہ کلمات ہیں اللہ کو اتنے پسند ہیں جب بندہ بندے نے اللہ کو یوں سے پاک کرا دیا اللہ نے سلے میں بندے کو گناہوں سے پاک کرا دے دیا اس لیے اس کلمہ کو پڑھا بار بار پڑھا کرو. کوئی دن ایسا نہ جائے جس دن آپ نہ پڑھیں. ہر بندہ یہ چاہتا ہے میرا قیامت کے دن جو ہے نامہ اعمال لکھنے والا فقیر بن جائے اس لیے کہ فقیر نامہ اعمال والا کامیاب ہوگا. سبحان اللہ وبحمدہ گناہوں سے پاک ہو. اور اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کی زبانی میں دو بار کیوں نے دہرایا سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم دو بار کیوں دہرایا؟ ایک بار بھی کافی تھا. اس لیے کہ مشرک ایک تو تاکید مقصود ہے عربی زبان میں جب کسی بات کو ذہنوں کے اندر بٹھانا ہوتا ہے نا تو وہی کلمہ دوبارہ لوٹا دیا جاتا ہے یہ تاکید ہے. اور دوسرا اس کا مفہوم یہ ہے چونکہ لوگ دنیا کے اندر اللہ کو پتا تھا میرے شریف ٹھہرائیں گے چاہے وہ آسمانی مدد کو ماننے والے ہوں یا غیر ہوں میرے شریف ٹھہرائیں گے اس لیے اللہ نے بار بار مسلمانوں کی زبان سے یہ کلمہ نکلوایا تاکہ میرے بچے دنیا میں یہ اعلان کرے اللہ کا کچھ نہیں ہوں. مشرکین مکہ نے اللہ فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں قرار دے دیا تو یہودیوں نے عزیر کو اللہ کا بیٹا قرار دے دیا عیسائیوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا قرار دے دیا. یہ کیا تھا اللہ کے اندر عیوب ثابت کرنا اور اللہ تعالیٰ جو ہے سبحان اللہ و تعالیٰ عما یشرکون جو یہ شریک ٹھہراتے ہیں اللہ کے پاک. اس لیے اللہ نے اپنے نبی کی زبانی یہ دوبارہ جملہ دہرایا
اور پھر آگے العظیم آ رہا ہے. اگر دوبارہ یہ گمراہ نہ آنا تھا تو عظیم کی کیا ضرورت ہے؟ اصل میں عظمت کے اندر بھی جو ہے نا بڑائی ہے, خوبیاں ہیں. عظیم اس آدمی کو کہتے ہیں جس کے اندر ساری خوبیاں جمع, ساری خوبیاں جمع. بے حمد ایک ہی کا مفہوم یہ آگے اس کے اندر آ رہا ہے, اسی لیے یہ جملہ اللہ نے دہرایا. عربوں کے ہاں جو اسلوب ہے, طریقہ ہے کلام میں جدت پیدا کرنے کے لیے سوسمان الفاظ استعمال کرتے ہیں, جو پہلے ہوا اس کو دوسرے انداز ہے تو وہ ایک نیا پن آ جاتا ہے. تو اس لیے اور یاد رکھیے امام قاری رحمۃ اللہ علیہ نے آخر میں جا کے یہ حدیث کی کہ صحیح بخاری کے اندر تین مقامات پر یہ حدیث آئی. ایک کتاب الدعوات میں, وہاں امام بخاری کے استاد ہیں سہیل بن حارث, اور دوسری کتاب الایمان والنذور میں, وہاں پر قتیبہ بن سعید ہیں اور یہاں پر احمد بن مشکاۃ. تین جگہ پر امام بخاری اور ہر جگہ پر کچھ نہ کچھ لے کر آئے ہیں. اس حدیث سے امام بخاری کا جو اصل مقصود ہے, ایک تو اللہ کی محبت ثابت کرتا ہے کہ اللہ اپنے بندوں سے محبت کرتا ہے, اللہ بندوں کے اعمال سے بھی محبت کرتا ہے. تو اللہ اصل میں جو یہ باطل مذاہب ہے وہ کہتے ہیں کہ محبت کا معنی ہوتا ہے ان آپ جھک جانا, کسی کے سامنے لیٹ جانا, جو وہ کہے جس سے محبت ہو کرنے کے لیے تیار ہو جائے. تو یہ اللہ کی نعوذ باللہ طریقے سے نہیں میرے بھائیوں. اللہ کی صفات جو ہے نا کما یلی کو بے جلال ہے, جیسے اس کے جلال کے لائق ہے. نہیں تھا کہ مثل ہی صحیح ہو, اللہ جو ہے مخلوق کی طرح نہیں, اللہ دیکھتا ہے اس کا دیکھنا لوگوں کی طرح نہیں, اللہ سنتا ہے اس کا سننا لوگوں کی طرح نہیں. اس کے جو صفات ہیں اس کے لائق ہیں, اس کی ذات کے لائق جیسے ہیں ویسے ہیں. ان کو انسانوں پر قیاس کرنا تو امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے ایک تو یہ ثابت کیا کہ اللہ محبت کرتا ہے, دوسرے صاحب نے یہ کیا کہ میزان جو ہے اس کے اندر سکل بھی ہوگا خفت بھی ہوگی. سکل ہو گیا تو کامیابی, خفت ہو گئی تو ناکامی. ومن خفت موازین فموہا بھی وما درد آئی, ان کا ٹھکانا جو ہے بہت برا ہے. جن کا یہ نامہ اعمال جو ہے وہ خفیف ہو گیا, ہلکا ہو گیا, اپنے اعمال کو بھاری کرنے کے لیے ان کلمات کو اپنی زندگی کا ایسا منشور بنا لیجیے, اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اللہ کے اس فرمان کے مطابق بن جائیے. الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبهم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا. اللہ کے لیے بندے اٹھتے ہوئے بھی اللہ کو ذکر, بیٹھتے ہوئے بھی اللہ کو ذکر, تو یہ ضروری ہے. اور پھر امام بخاری نے یہاں آخر میں لا کے اس بات کا اشارہ بھی کیا ہے کہ اپنی مجلس کا اختتام جو ہے وہ اللہ کی تعریف اور اللہ کی تحقیق پر, جیسا کہ مجلس کے آخر میں جو دعا پڑھی جاتی ہے سبحان اللہ وبحمدہ اشہد ان لا الہ الا اللہ. پھر ایک لطیف اشارہ بھی ہے, صحیح بخاری کی پہلی حدیث بھی غریب اور آخری بھی غریب, دونوں غریب حدیث. وہاں پر بھی راوی ایک ہے اور ادھر بھی راوی ایک ہے. یہ اشارہ ہے کہ اسلام جو ہے نا غریبوں سے شروع ہوا تھا اور آگے جو ہے غریبوں میں ہی اس کا اختتام ہو جانا ہے. بڑے فقیر تھے امام بخاری ایک ایک, اور شروع میں اگر آپ دیکھیں تو پہلی حدیث میں راوی حمیدی استاد ہیں امام بخاری کے اور جامع احمد ہیں, دونوں کا معنی ہم لہ الحمد فی الاولى والآخرة. اور بعض محدثین یہ کہتے ہیں امام بخاری جو ہے لوگوں کو یہ سمجھانا چاہتے ہیں تم جنت کے حقدار بن جاؤ اللہ کے ہاں جانے سے پہلے اپنا نامہ اعمال ستیل کر کے, اور جنتی بھی جو ہے تعالی رفیع سبحان اللہ وہ بھی وہاں سبحان اللہ لگا دے. اور اس میں یہ لطیف اشارہ بھی ہے کہ دیکھو ہر عمل جو ہے نا اس کی قبولیت کے لیے پہلے نیت درست ہونا لازم ہے. عمل تب قبول ہوگا جب نیت صحیح ہوگی, مگر نہ قیامت کے دن لوگ عملوں کے انبار لے کر آئیں گے اور ان کا ذکر اللہ نے کیا فرمایا کہ ہم ان اعمال کو اڑا دیں گے, کوئی وزن نہیں رکھیں گے.
اور دوسری عمل کی قبولیت کے لیے شرط جو ہے نا وہ اللہ کے پیغمبر کی اطاعت ہے، فرما برداری ہے، اور وہ کیا ہے؟ وہ اللہ کے پیغمبر کی احادیث کے مطابق عمل ہوگا، جیسا عمل پر اللہ کے نبی کی مہر نہیں لگی، جیس ذکر پر اللہ کے نبی کی مہر نہیں لگی وہ عمل اللہ کو قبول نہیں کرے گا۔ پیغمبر علیہ السلام نے بھی اس کے بارے میں فرمایا کہ من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد، جس بندے نے کوئی دین میں ایسا عمل جو ہے وہ نکال لیا جو ہم نے نہیں بتایا تو وہ رد ہو جائے گا۔ تو عمل کی قبولیت کے لیے دو شرطیں ہو گئی، پہلی شرط جو ہے وہ نیت کی اصلاح ہے، اور دوسری شرط جو ہے وہ عمل سنت نبوی کے مطابق ہونا چاہیے، پھر وہ عمل بھاری ہوگا۔ عمل بھاری کرنے کے لیے اور بھی بہت سارے اعمال ہیں، مثلاً خوش اخلاقی جو ہے، پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا قیامت کے دن یہ بھی بہت بھاری ہوگی۔ آج ہمارے اندر اس کا بھی فقدان ہے، ہم اپنے بھائیوں سے ملتے ہیں تو خوش اخلاقی سے نہیں، ایسے ہی سلام کر لیا۔ اللہ کے بندو، اپنے دلوں سے کینہ نکالو، اپنے دلوں سے بغض نکالو، اور اپنے آپ کو ایک دوسرے کے ساتھ ملانے کی کوشش کرو۔ اس کے اندر جو ہے بڑی اللہ نے بلائیاں رکھی ہیں، جنتیوں کے دلوں سے اللہ جنہ نکال دے گا، نتارنا معافی شروع سارے جو ہے کینے ان کے ذہنوں سے نکال دے گا۔ اس لیے ابھی جب سے نکالو۔ ایک روایت اور پیش کر کے اپنی بات کو مکمل کرتا ہوں۔ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک صحابی آتے ہیں مسجد کے اندر، آ کے وضو کرتے ہیں، وضو کرنے کے بعد اللہ کے پیغمبر کی طرف آتے ہیں، آپ صحابہ سے فرماتے ہیں میرے صحابہ یہ آدمی جو آ رہا ہے نا یہ جنتی آدمی ہے، یہ جنتی آدمی ہے۔ اب جب یہ کہا صحابہ کو بڑی تلاش ہوئی کون سا عمل اس کا ہے۔ ایک دن آیا اسے یہ بشارت ملی، دوسرے دن آیا یہ بشارت ملی، تیسرے دن آیا یہ بشارت ملی، اور جب یہ بشارت ملی تو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے میں نے سوچا میں اس کا عمل پر ایک کون سا ہے جس کی وجہ سے اللہ کے نبی اس کو جنت کی بشارت دے رہے ہیں۔ میں اس کے پیچھے ہو لیا، میں نے کہا آج میرے گھر والوں سے ناراضگی ہو گئی، مجھے اپنے گھر میں 3 دن کے لیے رکھو۔ میں 3 دن اس کے پاس رہا، اور 3 دن رہنے کے بعد میں نے ان کے اندر کوئی نیا عمل نہیں دیکھا جو میرے علاوہ وہ کرتا تھا۔ اور پھر میں نے اسے پوچھا بھائی 3 دن ہو گئے، میں تو اس وجہ سے آیا تھا آپ کے پاس آپ کا کوئی عمل ہوگا۔ اس نے کہا اور کوئی عمل نہیں، لیکن میرے اندر یہ خوبی ہے میں تمام مسلمانوں سے محبت رکھتا ہوں، پیار رکھتا ہوں، کسی بھی مسلمان کے بارے میں دل کے اندر کینہ نہیں رکھتا، محبت نہیں رکھتا، عداوت نہیں رکھتا۔ اللہ کو یہ عمل اتنا پسند آیا کہ اس کو پیغمبر کی زبانی جنت کی بشارت دے دی۔ اس لیے اپنے آپ کو کینے سے پاک کرو، محبت پیدا کرو، اپنے بھائی سے مسکراتے چہرے سے مل لینا بھی صدقہ ہے۔ اب بھائیوں کے بارے میں بات آتے ہیں تمہیں ہمیں اللہ کی تصویر بنو، اور قرآن اور سنت کو اپنا منشور بنا لو۔ اصحاب الکتاب بعد الکتاب نالا، یہ ایسے آسانی سے نہیں بن گئی۔ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ تشریف فرماتے، اس دوران جو ہے جب یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی تو صحابہ کرام پوچھتے ہیں، ہم نے پوچھا من ہوں یا رسول اللہ، اس سے مراد کون لوگ ہیں؟ پیغمبر علیہ السلام نے سلمان فارسی کے ہاتھ پہ کندھے پہ ہاتھ رکھا اور فرمایا لو کان الایمان عند ثریا لنال رجال او رجل من آبائی، اس کی قوم کا کوئی بندہ اٹھے گا اور وہ ایمان اگر ثریا ستارے پر بھی ہوگا وہاں سے بھی لے کر آئے گا۔ درکنار عرب بھی جو ہے اصحاب الکتاب عبادت کتاب اللہ کے لیے پڑھتے ہوئے، لوگ کسی کو اہمیت نہیں، لیکن اللہ نے ان کو یہ اعزاز دیا، یہ مقام دیا، یہ مرتبہ دیا۔ اللہ کے پیغمبر نے حجت الوداع کے موقع پر یہ کیوں فرمایا تھا؟ اہمیت
جب امام بخاری کی یہ کتاب آئی اللہ کے پیغمبر کی اس حدیث کا مصداق بنے اور عربوں کے ہاں بھی آج بھی یہ بخاری اصحاب کتاب وعدہ کتاب اللہ ہے اور قیامت تک انشاءاللہ رہے گی میں مبارکباد دیتا ہوں ان طالب علموں کو جنہوں نے اس صحیح بخاری کو مکمل پڑھا ہے اللہ تعالیٰ ان کو اس پر عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالیٰ ان کے والدین کے لیے سجدہ جاریہ بتا بنائے اللہ تعالیٰ اس مدرسے کو تا حیات جو ہے قائم قائم رکھے اللہ تعالیٰ یہاں کے اساتذہ اور شیوخ کو خیر و برکات سے مالا مال فرمائے ہمارے محترم شیوخ تشریف لا چکے ہیں میں زیادہ دیر آپ کے درمیان حائل نہیں ہونا چاہتا بس آپ سے یہ نصیحت کروں گا کہ یہ جو پودا یہاں لگا ہوا ہے اس کے ساتھ آپ جڑ جائیں تعاون کریں مادی تعاون بھی کریں جسمانی تعاون بھی کریں اور ہر اعتبار سے جڑ جائیں اور پروفیسر حافظ محمد سلفی حافظ عبداللہ ہم کے ساتھ جو ہے لگے رہیں آپ سر کے اندر میں پہلے بھی ذکر کر چکا ہوں شاہ بدیر الدین راشدی رحمت اللہ علیہ رحمت اللہ علیہ بڑی عظیم شخصیت ان کے اندر کیا پوری ملت اسلامیہ کے اندر گزری ہیں پوری دنیا کے اندر علمی طور پر ان کا بہت عمدہ مقام تھا اور سر کے اندر میں کئی مرتبہ گیا وہاں جا کر میں نے کیا دیکھا ایسے علاقے جہاں پر پہنچنا مشکل تھا وہاں پر بھی مجھے اہل حدیث نظر آئے اور میں نے ان سے پوچھا آپ تک یہ دین کیسے پہنچا وہ کہنے لگے شاہ بدیر الدین شاہ راشدی رحمت اللہ علیہ جو ہے جہاں آئے انہوں نے نصیحت کی آج ہم ان کے تو فیض جو ہے ان کی تبلیغ سے آج ہم اہل حدیث ہیں اور ان کے بعد میں دیکھ رہا ہوں ہمارے پروفیسر حافظ محمد سلفی حافظ اللہ اللہ ان کے علم میں اللہ ان کے عمل میں اللہ ان کی صحت میں برکتیں فرمائے اور جماعت و غربا اہل حدیث کو اللہ کے ان دگنی رات دگنی ترقی عطا فرمائے شیخ الحدیث جامعہ ستاریہ محمود احمد حسن جو کہ میرے استاد محترم ہیں وہ بیمار ہیں ان کے لیے بھی خصوصی دعا کریں بڑا علمی سرمایہ ہے اللہ تعالیٰ ان کو بھی صحت عطا فرمائے حضرت الامام مولانا عبد الرحمن سلفی علم کا سمندر ہے علم کا سمندر یقین مانیے اور ان کی محفل میں بیٹھا ہوں ان کی نصیحتیں سنی ہیں بڑے عظیم رنگ کے جو ہے وہ امام ہیں دیکھ کر بیچارے بیمار ہو رہے ہیں ان کے لیے بھی خصوصی دعا کریں اللہ تعالیٰ ان کو بھی صحت اور تندرستی عطا فرمائے تمام جو یہاں حاضرین ہیں سب کے لیے اس موقع پر دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس با برکت میں محفل میں بیٹھنے والوں کو دنیا کی بھی تمام بلائیاں نصیب فرمائے آخرت کی بھی تمام بلائیاں نصیب فرمائے اور ان کی جو ہے مال جان اور تمام معاملات میں برکتیں فرمائے تمام کی دلی تمنا اور مرادیں پوری فرمائے اور پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے نقش قدم پر چلتے ہوئے شرک و بدعات کو چھوڑ کر قرآن اور سنت کو سینے سے لگا کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. Thank you.